الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر صدق الله العظيم محترم بزرگو اور میرے پیارے مسلمان بھائیو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہ تبارک و تعالی کے اس امت پر احسانات میں سے ایک عظیم احسان عشرہ ذی الحجہ یعنی ذی الحجہ کے پہلے 10 دن ہیں ان دنوں میں اللہ تبارک و تعالی کی سخاوت پھاٹے مارتی ہے چنانچہ مسلمانوں کے ہر نیک عمل کی قیمت اتنی بڑھا دی جاتی ہے جیسے مٹی کو سونے کی قیمت مل جائے یا اس سے بھی زیادہ آپ یقین کریں یہ کوئی مبالغہ نہیں ہے یہ بالکل حقیقت ہے اور مالک الملک کی اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی امت پر عظیم مہربانی اور ہم گناہگاروں کے لیے اس سے بڑی خوش نصیبی کیا ہو سکتی ہے کہ ہم نماز پڑھے اور ہمارے آقا ہمارے پروردگار یہ کہے کہ میں تمہارے اس عمل کو پسند کرتا ہوں مجھے تمہارا یہ عمل بڑا ہی محبوب ہے حالانکہ ہم جانتے ہیں کہ ہماری نماز کی کیا حقیقت ہے ہم صدقہ خیرات کرے اللہ رب العزت کہے کہ میرے بندے مجھے تیرا یہ عمل بڑا ہی محبوب اور پسندیدہ ہے حالانکہ ہم جانتے ہیں کہ ہماری نیتوں میں کتنا فتور رہتا ہے اگر ہم ذکر کریں اللہ رب العزت کہیں کہ میرے بندے مجھے تیرا یہ عمل بڑا ہی محبوب اور پسندیدہ ہے حالانکہ ہم جانتے ہیں کہ ہمارے ذکر کی کیا حقیقت ہے تو میرے بھائیو دوستو ہمارے لیے بڑی ہی خوش نصیبی ہے کہ اللہ رب العزت ہمارے ٹوٹے پھوٹے اعمال کے بارے میں فرما رہے ہیں کہ میرے بندو تم عمل کرو تم ان دنوں میں جیسا بھی عمل کرو گے بشرطے کہ وہ میری رضا کے لیے ہو میرے کہنے کے مطابق ہو میرے نبی کے طریقے کے مطابق ہو تو وہ میرے نزدیک بہت ہی محبوب اور پسندیدہ ہوگا اس لیے میرے پیارے مسلمان بھائیوں کوشش کریں کہ ان دنوں میں عمر بھر کی تلافی ہو جائے اگر ان 10 دنوں کو رمضان المبارک کی ترتیب پر لے جائے تو انشاءاللہ نامہ اعمال پر بہار آ جائے گی لیکن اگر آپ کے پاس وقت کی کمی ہے یا گھریلو اور کاروباری ذمہ داریوں کی وجہ سے زیادہ وقت عبادت کے لیے نہیں دے سکتے تب بھی چند اعمال کے اہتمام سے انشاء اللہ العزیز کسی حد تک اس عشرے کی برکات حاصل کی جا سکتی ہے ان اعمال کا اہتمام کریں اور اس عشرے کی برکات کو حاصل کرنے کی کوشش کریں نمبر ایک 5 وقت کی نماز با جماعت ادا کرنے کی کوشش کریں عورتیں گھروں میں اول وقت میں پڑھیں نمبر 2 ہر قسم کے گناہوں سے بچنے کا خصوصی اہتمام کریں
ورنہ محنت کے باوجود عبادت کا نور اور حقیقی نفع حاصل نہیں ہوگا۔ خاص طور سے اپنے نظروں کی حفاظت اور اپنی زبان کی حفاظت کریں۔ عشرہ ذی الحجہ، اس میں چاند دیکھنے کے بعد اپنے ناخن اور بال نہ تراشے۔ ہر فرض نمازوں کے بعد تسبیح فاطمی یعنی 33 مرتبہ سبحان اللہ، 33 مرتبہ الحمدللہ اور 34 مرتبہ اللہ اکبر پڑھنے کا اہتمام کریں۔ کم از کم یوم عرفہ یعنی 9 ذی الحجہ کا روزہ رکھے، ورنہ جتنا رکھ سکے اتنا ہی بہتر ہے، اور چلتے پھرتے تکبیر اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد، اس کو ورد زبان بنائیں، اس کو خوب زیادہ پڑھیں، کثرت سے پڑھیں، اور ترتیب اور اہتمام سے 15-20 منٹ تلاوت قرآن کے لیے نکالیں، اور مغرب کی نماز پڑھنے کے بعد سنت اور نوافل سے فارغ ہونے کے بعد 2 رکعت اوابین کی نیت سے پڑھنے کی کوشش کریں، اہتمام کریں۔ اسی طرح عشاء کے فرض اور سنتوں کے بعد 2 یا 4 رکعت جتنی ہمت ہو، جتنی استطاعت ہو، تہجد کی نیت سے پڑھیں، اس کے بعد وتر پڑھیں، اور اگر ہمت ہو، استطاعت ہو، تو رات کے آخری پہر میں تہجد پڑھنے اور اللہ رب العزت سے مانگنے کا خصوصی اہتمام کریں۔ اسی طرح جتنی اللہ رب العزت نے وسعت عطا فرمائی ہے صدقہ خیرات نکالیں۔ سونے سے پہلے تسبیح فاطمی کا بھی اہتمام کریں، اور ان سب سے بڑھ کر کسی بھی بندے خدا کو، کسی بھی مسلمان بھائی کو اپنی زبان اور اپنے کسی بھی عمل سے تکلیف نہ دیں، اور اگر تکلیف پہنچا دی، کسی کا دل دکھا دیا، تو اس سے معافی مانگنے میں دیر نہ کریں، اس لیے کہ اللہ کی مخلوق کو ناراض کر کے اللہ رب العزت کو راضی کرنا یہ ناممکن اور محال ہے۔ اور آخر میں سبھی سامعین سے گزارش ہے کہ اس اہم پیغام کو اپنے دوست و احباب تک شیئر کریں، اس کو آگے بھیجیں، تاکہ یہ ہمارے لیے صدقہ جاریہ بن جائے۔ امید ہے کہ ہم سب سننے والے ان باتوں پر عمل کریں گے، اور عمل کر کے ان اعمال کو آخرت کے لیے ذخیرہ بنائیں گے، اپنی آخرت سواریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔